اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے، اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے، کفر یا طاقت کا پہیا جو جام کر گئے، کفر یا طاقت کا پہیا جو جام کر گئے، ان کے غلام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے، جرات کا نام ہے، ایسا بولیں، جرات کا نام ہے، عالی مقام ہے۔ میرے شعر کو لوگ سمجھتے نہیں، اشعار کو اپنی اپنی مرضی کا مطلب۔ میں نے شعر کہا ہے کہ اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے، کفریا طاقتوں کا پہیا جو جام کر گئے، وہ کون ہے؟ صحابہ ہے، صحابہ ہے، کون ہے، کون ہے، اور ان صحابہ کے غلام کون ہیں؟ اب سنیں گے آپ کو مزہ، لطف آئے گا کہ اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے، کفر یا طاقتوں کا پہیا جو جام کر گئے، کفر یا طاقتوں کا پہیا جو جام کر گئے، ان کے غلام ہیں جو بند والے، علی مقام ہے، جرات کا نام ہے، عالی مقام ہے، دیوبند والے، اور دین حنیف کا جو حلیہ بگاڑتا ہو، دین حنیف کا جو حلیہ بگاڑتا ہو، مرز لعین جیسی ڈینگیں جو مارتا ہو، کان لعین جیسی ڈینگیں جو مارتا ہو، غیبی لگام ہے جو بند والے، عالی مقام ہے۔ ایسا اسی شرط کے ساتھ، ایسا باہر آواز نہیں جانی چاہیے، شرما شرما کے بولیں، عالی مقام ہے، شرمانا شرماتا ہوا انسان، شرما شرما کے بولیں، عالی مقام ہے، جرات کا نام ہے، سب کے امام ہے، حق کا پیغام ہے، رب کا انعام ہے، دیوبند والے۔ اپنی بات کروں گا، اپنے عزیز کے حوالے سے، اس کی آواز ٹھیک کریں، ہمارا پاکستان پیارا پاکستان۔ یہ میں نظم بنگلہ دیش میں پڑھ رہا ہوں، برما میں پڑھ رہا ہوں، اگر میں پاکستان، لوگوں خطہ بہت پیارا ہے، آپ جب پاکستان سے باہر جب آپ کا طیارہ اترتا ہے اور پاکستان کی مٹی کو جہاز چھوڑتا ہے، رن وے کو، تب احساس ہوتا ہے کہ جیسے تار تھا کسی نے کاٹ دیا۔ کہو سبحان اللہ۔ عرض کروں گا، ہمارا پاکستان پیارا پاکستان، لا الہ الا اللہ کا نعرہ پاکستان، ہمارا پاکستان